علی بھائی اگلا سوال ہے حجاج ابن یوسف کون تھا سنا ہے بڑا ظالم تھا اور یہ بھی سنا ہے کہ قرآن حکیم کے اعراب یعنی زیر زبر پیش بھی اسی نے لگوائے تھے شاہ جی تو اسی سنے نہیں تو اسی مارا بھی کھا دیا نے آل امیہ دیا ٹھیک ہے حجاج ابن یوسف جو ہے ایک بہت ظالم شخص تھا آل امیہ میں سے تھا ان کا خدمت گزار بن سقیب میں سے تھا آل امیہ سے مراد ہے کہ امیہ والا تھا خود وہ یعنی بنو امیہ میں نہیں تھا بنوثیب میں سے تھا حجاج ابن یوسف عبد الملک بن مروان کا رائٹ ہینڈ تھا اور کوفے کا گورنر تھا اور پھر اس کو لالچ دی گئی کہ تم اگر عبداللہ ابن زبیر کو قتل کر دو تو تمہیں حجاز کا گورنر بنا دیں گے کیونکہ عبداللہ ابن زبیر نے مروان کے دور کے اندر نو سال کے لیے وہاں پہ خلافت قائم کر لی تھی شہادت حسین کے بعد مسلمان حکومتیں دو حصوں میں بٹ گئی تھیں شام میں اور باقی سارے ایریا میں یزید یعنی حکمران تھا اور یہاں پہ چکے شہادت حسین کے بعد آپ کو پتہ ہے واقعہ ہررا ہوا اور اس کی وجہ سے ایک ایک ریونج تھا شہادت حسین کے ریونج میں چکے اہل مدینہ نے بیعت توڑی تھی اس لیے جزید نے حملہ کروایا تھا مدینہ شریف پہ اسے واقعہ ہررا کہتے ہیں اس کے بعد خانہ کعبہ شریف میں اس پورے ایریے میں عبداللہ بن زبیر نے حکومت قائم کر لی پھر ان کو بھی شہید کرنے کے لیے اس نے بھیجی فوج لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئی پھر مروان بعد میں آیا بیچ میں کچھ عرصے کے لیے یزید کا بیٹا تھا معاویہ لیکن اس نے چھوڑ دیا معاویہ ابن یزید بعد میں مروان مروان بھی کوشش کرتا رہا کامیابی نہیں ہوئی جب اس کا بیٹا عبد الملک بن مروان بنانا تو اس نے حجاج ابن یوسف ظالم شخص کو بھیجا اور اس نے پھر دوبارہ سے یعنی چڑھائی کی اور یہ پوری ڈیٹیل آپ کو صحیح مسلم میں ملے گی کتاب الحج چیپٹر میں اور مشکات میں بھی آپ کو تیسری جلد میں جو قریش کے مناقب والا بیان ہے نا اس میں آپ کو مسلم شریف کی حدیث ملے گی ایک حدیث یہ ملے گی کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا بنو سقیف میں ایک کذاب اور ایک ظالم شخص پیدا ہوگا ایک کذاب اور ایک ظالم کذاب کے بارے میں یعنی لوگوں کا دعویٰ مختار سقفی ہے ہمیں کوئی دلیل نہیں ملی ترمزی سے ایک لے کے آتے ہیں لیکن وہ امام ترمزی نے کہا کہ کہا جاتا ہے کہا تو بہت کچھ جاتا ہے سند بیان نہیں کی ہے بہرال اسما بنتے ابی بکر سیدہ عائشہ کی جو بڑی بہن تھی انہوں نے کہا کہ یہ جو بنو سقیف کا ظالم ہے وہ حجاج ابن یوسف ہے یہ صحیح مسلم میں اور پوری حدیث مسلم شریف میں مشکات میں تیسری جلد میں آپ کو ملے گی پوری ڈیٹیل حدیث کہ عبداللہ ابن زبیر کو اس نے شہید کروا دیا اور مکے کے دروازے پہ اس نے ان کی لاش ٹانگ دی عبرت کے لیے ناؤدو باللہ صحابی رسول کی عام سیابی نہیں صحابی رسول کا بیٹا اشرم و بشراز زبیر کا بیٹا حضرت عائشہ کا بھانجا اور سیدہ آسمہ کا بیٹا اور یہ وہ شخص ہے بخاری شریف میں آتا ہے کہ جی کفار مکہ کہتے تھے کہ ہم نے بندن کر دی ہے مسلمانوں کی اولاد نہیں ہوگی پہلا بچہ جو پیدا ہوا وہ عبداللہ ابن زبیر تھے نبی اسلام نے اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کو گھٹی دی تھی کھجور کی یہ گھٹی دینا بھی سنت ہے صحیح بخاری میں آتا ہے یہ عام بندہ نہیں ہے ان کی لاش ٹانگ دی عبداللہ ابن عمر وہاں سے گزرے اور کہا کہ اے ابو خبائب تم پر سلام ہو یہ ان کی کنیت تھی اور ان پر سلامتی بھیجی اور کہا کہ یہ جو آل امیہ کے لوگ ہیں تمہارے بارے میں جھوٹ بولتے ہیں تم ایسے نہیں تھے تم بہت عبادت گزار تھے تم بہت نیکوکار کار تھے اور میں تمہیں منع کرتا تھا یعنی وہ عبداللہ ابن زبیر کو منع کرتے تھے کہ آپ حکومتی معاملات میں نہ پڑھیں ذرا ان کی پیسو نیچر تھی ان کی ایکٹیو نیچر تھی تو بارل یہ وہ پڑھ کے چلے گئے وہاں سے تو بعد میں حجاج بن یوسف کو کسی نے بتایا کہ عبداللہ بن عمر نے تو بڑے تاریخی کلمات یہ لادہ بات ہے حجاج بن یوسف نے بعد میں عبداللہ بن عمر کو بھی قتل کروا دیا آل امیہ نے کسی کو نہیں چھوڑا جو ان کے حاکم بھی تھے ان کو بھی شہید کروایا یہ بھی صحیح بخاری میں آتا ہے حج والے چیپٹر میں کہ حجاج بن یوسف تیمارداری کے لیے آیا عبداللہ بن عمر کی کہا کہ مجھے پتا چل دینا آپ کو کس نے مروایا یعنی وہ زہر آلود نیزا مار دیا گیا تھا حج کے دوران کیونکہ امیر حج یہ ہوتے تھے تو گورنر وہ تھا وہ کہتا تھا منو ہی میرے آج کیوں نہیں بنا دے ٹھیک ہے تو عبداللہ بن عمر کیوں میرے آج ہوتے ہیں تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا میرا قاتل وہ ہے جس نے احرام کی حالت میں آلات جنگ لانے کی اجازت دی ہے یعنی تو اب ڈریک تو نہیں کہہ سکتے تھے نا ظالم آدمی تھا تقیہ آتا انہوں نے ایک بات کی میسج کنوے کر دیا تو وہ مسلم شریف کی اس حدیث میں آتا ہے کہ جب وہ عبداللہ بن عمر چلے گئے تو حجاج بن یوسف کو کسی نے بتایا تو اس نے پھر کہا کہ ہے عبداللہ بن زبیر کی لاش اتار کے یہودیوں کے قبرستان میں پھینک دو یہ وہ لوگ ہیں سر یا لوگ آل و کانفرنسز کروا رہے ہیں یہ صحابہ کی لاشوں کو ان لوگوں نے یہ مسلم شریف ہے سر یہ موضوعات شریف نہیں ہے یا یہ تاریخ شریف نہیں ہے آل و اور آل باس کی لکھوائی بھی یہودیوں کے قبرستان میں لاش پھینک دی اور پھر یہ کہا کہ اس کی ماں کو بالوں سے گسیٹ کے میرے پاس لے کے آؤں یہ مسلم شریف کے الفاظ ہیں اور ماں کون ہے حضرت عائشہ کی بڑی بہن اسما بنتے بھی بکر تو اسما بنت ابھی بکر کو جب یہ پیغام پہنچانا تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تو وہ ان کا جی آپ کو بلا رہے ہیں وہ اور اگر آپ نہ آئے تو بالوں سے گھسیٹ کے بھلے آد باللہ تعالی تو اسمہ نے کہا ٹھیک ہے پھر مجھے بالوں سے گھسیٹ کے لے کے جاؤ میں نے تو نہیں جانا اب وہ جو آئے تھے ان کو بھی شرم آئی کہ یار حضرت ابو بکر کی بیٹی ہے یہ عائشہ کی بڑی بہن ہے اور عبداللہ ابن نے صحابی کی ماں اور بالکل شروع میں اسلام قبول کرنے والوں میں تو پھر اجاج ابن یوسف غصے سے خود آیا یہ پوری ڈیٹیل مسلم شریف میں مشکات میں بھی آپ کو مل جائے گی آیا غصے سے اور آ کے اسما بنت ابی بکر کو کہتا ہے کہ دیکھ میں نے تیرے بیٹے کے ساتھ کیا اشر کیا ہے ایک ماں اس کے بچے کی لاش کو لٹکایا اتنے دنوں کے لیے اور پھر آ کے یہ بات بھی کر رہا ہے تو اسمہ بنت ابی بکر نے صحیح فکی والا جواب دیا آگے سے اس نے کہا دیکھ میں نے اس کو کیسا برباد کیا اس نے کہا حجاج تو نے میرے بیٹے کی دنیا برباد کی ہے اس نے تیری آخرت برباد کر دی تو نے میرے بیٹے کی دنیا برباد کی اس نے تیری آخرت برباد کر دی تو کامیاب کون ہوا عبداللہ ابن زبیر اور آگے مسلم شیف کے الفاظ ہیں کہ اسما بنت ابی بکر کہتی ہے کہ ہم نے رسول اللہ سے سنا تھا بن سقیب میں قذاب اور ایک ظالم پیدا ہوگا قذاب تو ہم دیکھ چکے ظالم تو ہے بن یوسف سے کہا ٹھیک <تصفح> ہے اور پھر فرمایا کہ میں نے سنے تو مجھے کہتا ہے کہ دو آزار بند والی یہ سیدہ اسما کی یعنی آپ سمجھ لیں ایک خصوصیت کے طور پہ بیان کیا جاتا تھا دو آزار بند والی تو اس نے کہا ہاں تو ان کا تجھے پتا ہے یہ دو ہزار کیوں تھے ایک یہ جو آزار میں باندھا کرتی تھی نا ابو بکر اور رسول وسلم کا کھانا لے کے میں غار سور میں جایا کرتی تھی اور دوسرا آزار میری تہمد ہوتی تھی جس سے کوئی عورت بھی آزاد نہیں ہو سکتی اور اس وجہ سے میرا نام پڑ گیا تھا دو آزار باندھ والی رسول وسلم کا کھانا لے کے تو آپ اندازہ کریں کہ آل امیہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے اسلام کے لیے اتنی قربانیاں دی تھی ان کے ساتھ کیا کیا ظلم کیے ہیں صرف آل رسول کے ساتھ ظلم نہیں کیے باقی صحابہ کی اولاد کے ساتھ بھی. یہ جو آج جو ہے وہ جو ہے وہ سعودیہ کے ریال لے کے ان کے فضائل و برکات جھوٹے بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ بھی کیا کر رہے ہیں یہ اپنی دنیا بچانے کے چکر میں اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں ان کی جھوٹی وکالت کر کے اور سر آپ کو حقائق اگر جاننا ہے نا تو آپ یہ میرا ریسرچ پیپر پڑھیں واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر بہتر صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں اہل سنت کی مین سٹریم کی کتابوں سے میں نے دو سو روایتیں جمع کی ہیں اکثر بخاری اور مسلم سے تو یہ جناب اجاج ابن یوسف تھا اور یہ اس کی اصلیت تھی پھر اس کا اینڈ بھی ہوا سر ہر بندے کی یہ خیر ہوتی ہے نا ہر بندے کی اخیر ہوتی ہے پھر اس کو پھر کینسر ہو گیا تھا اور بڑی یہ بری بھیانک موت مر ہے اور موت کے اس نے آخری جس سے کو قتل کروایا وہ سعید ابن جبیر تھے تابئی ٹھیک <تصفح> ہے نا وہ بھی بڑا دردناک واقعہ ہے وہ میں بیان کروں تو آدھا گھنٹہ اور لگ جائے گا اس کے بعد پھر وہ کسی پہ قادر نہیں ہوا قتل کرنے پہ اور پھر بعد میں لوگوں نے خواب میں دیکھا ہے ان کا مجھے روزانہ ہر شخص کے بدلے میں ایک دفعہ قتل کیا جاتا ہے اور اس کے بارے اس سعید ابن جبیر کو قتل کرنے کے بدلے میں سو دفعہ قتل کیا جاتا ہے جو میں نے اس کے ساتھ ظلم کیا تھا وہ بھی شیان علی میں سے تھے خیر ہے سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن باس کے شاگرد بارل یہ حجاج نے یوسف کی پھر اخیر بڑی بری ہوئی ہے نا